उस सूरत घूंघट ओढ़े, सफेद फ्रॉक पहने जिस पर गोल्डन काम हुआ था, उसके पहलू में बैठ रही थी हानिया खान वल्द वहाज खान। आपका निकाह फारिस कुरैशी वल्द अल्मान कुरैशी से सिक्का रजुल वक्त किया जाता है, क्या आपको कबूल है? मौलवी साहब की आवाज उसके कानों में गूंजी। वो मुस्कुराई थी, दिल खोल कर कबूल है। उसकी आवाज सबके कानों में गई तो सबके चेहरों पर मुस्कुराहटें बिखेर गई। आज वो बहुत मुतमईन थी और वो इसको पहलू में बैठा बहुत खुश। उसे अपनी मोहब्बत हासिल करनी थी, इससे बड़ी फतह क्या हो सकती थी। उसका दिल चाह रहा था आज चीखे चिल्लाए जश्न मनाए कि अब उसकी वो हो चुकी है, मगर मेहमानों का लिहाज किए खामोश बैठा रहा। रात का वक्त था, आसमान पर तारे पूरी आबोताब के साथ चमक रहे थे। ये उस रहायशी बिल्डिंग का मंजर था जो सारे से अपने सतूनों के सहारे खड़ी थी। अगर हम इसके 7वें फ्लोर पर झांक कर देखें तो उस फ्लैट के लाउंज में एक सोफे पर वो बैठी कुरान पाक की तिलावत कर रही थी। हिजाब में लिपटा उसका चेहरा रोशन था, आज भी इतना हसीन। उसके चेहरे पर नूर की अजीब सी रोशनी थी। वो माही अल्मान कुरैशी थी। कोई से अब देख लेता तो बेसाख्ता कहता कि हुस्न इस औरत पे खत्म हुआ। पास ही दूसरे सोफे पर वो बैठी थी, हेजल ग्रीन आंखों वाली शहजादी, मगर आज उसके चेहरे की जोत बुझी हुई थी। माही ने तिलावत करने के बाद कुरान पाक उसकी जगह पर रखा। अब वो हानिया के पास आकर बैठी, 21 साल हानिया जो गुजरे सालों में मजीद हसीन हो गई थी। उसका चेहरा ऐसे धमक रहा था जैसे चौदवी का चांद, मगर आंखों की चमक जैसे किसी ने नोच डाली थी। माही जैसे उसके पास बैठी, उसने अपना सर माही की गोद में रख दिया। क्या बात है, ऐसी मुरझाई हुई क्यों हो? माही ने मोहब्बत से पूछते उसके माथे पर बोसा दिया। ममानी, ये इंतजार इतना तकलीफ क्यों देता है? उसने अजीब सा सवाल किया। माही की मुस्कुराहट सिमट गई। इंतजार? इंतजार ऐसा क्यों होता है कि इंसान घुट घुट कर मरने लगता है? माही का हाथ अपनी दिल तक गया। तुम किसका इंतजार कर रही हो जो ऐसी बात सोच रही है तुम्हें? माही मुस्कुरा कर बात बदल गई। इंतजार कर रही हो आपके बेटे के वापस पलटने का। वो बहुत बदल गया है ममानी। पहले वो मेरे बिना सांस तक नहीं ले पाता था, मेरे बिना खाना उसकी हलक से नीचे नहीं उतरता था, मुझे दिन में एक बार देख न लेता तो उसे रात नींद नहीं आती थी। मगर अब तो वो ये भी भूल गया कि इस दुनिया में कोई हालिया खान भी रहती है। पढ़ाई को वो जुनून बना चुका है। डॉक्टर बनना उसकी ख्वाहिश नहीं, अब जिद बनता जा रहा है। वो अपना करियर बनाने में इतना मसरूफ हो गया कि अपनी बीवी को ही जिंदगी से निकालता जा रहा है। माही खामोशी से उसके चेहरे को देखते कुछ सोच रही थी। आप बताए ना, इंतजार ऐसा क्यों होता है? उसकी आवाज से माही ने उसे देखा। हानिया, इंतजार एक खेल है। कभी इंतजार जिंदगी है, कभी उम्मीद है, कभी मायूसी है, और कभी मौत। जिस दलदल में एक बार धंस जाए फिर बाहर निकलना मुश्किल नहीं, नामुमकिन हो जाता है। क्योंकि इंतजार कभी खत्म नहीं होता, चाहे वो 2 घंटों का हो या 20 सालों का। हानिया की आंखों में नमी इकट्ठी हुई। उसका कोई हल भी तो होगा ना। वो बात बदल गई। माही के चेहरे पर कर्ब उभरा। उसका एक ही हल है कि हौसला। जिसके इंतजार करने का हौसला नहीं होता वो कभी भी इंतजार नहीं कर सकता। हानिया हानिया ने अपनी आंखों की नमी को अंदर ही अंदर धकेल दिया। माही की आंखें भीगी हुई थी। तुम कुछ खाओगी? बना कर लाऊं? माही बात बदल गई। हानिया ने नफी में सहलाया। नहीं, मैं बस रेस्ट करना चाहती हूँ, बहुत थक गई ममानी। वो आंखें बंद कर दी थी। अच्छा, अगर घर जाना चाहती तो तुम्हारे मामू से कहो, तुम्हें छोड़ आएंगे। माही की बात पर हानिया ने मुंह रुखोरे कमरे की जाने पे कहा, जहाँ अल्मान लैपटॉप पे कोई अहम काम करता नजर आ रहा था। उसने नफी में सर हिलाया। नहीं, मुझे घर नहीं जाना। आरजू की तबीयत ठीक नहीं है तो मामा और पापा लाहौर गए हुए हैं। बाकी अयान भाई तो आधी रात को ही ऑफिस से आते हैं। खाली घर मुझे खौफ दिलाता है। मुझे नहीं जाना। वो जैसे माही की आगोश में छुपने की कोशिश कर रही थी। तो तुम भी चली जाती लाहौर? माही ने मुस्कुरा कर कहा। मेरा दिल नहीं था। वो रुख फेर गई। इतने में मेन डोर क्लिक हुआ और वो घर में दाखिल हुआ। अच्छा, तो एक काम करो, जाओ कमरे में जाकर सो जाओ, यहाँ तो कंफर्टेबल भी नहीं हो तुम। वो जो दरवाजा बंद कर रहा था, कानों में माही की आवाज पड़ी। नहीं मामू, काम कर रहे हैं कमरे में तो मैंने डिस्टर्ब नहीं करना चाहती। वो इन दोनों को देख चुका था। तो तुमसे किसने कहा उस कमरे में जाओ? गालिबन यहाँ दूसरा कमरा भी है। माही की आवाज में जैसी शरारत थी। हानिया ने अभी तक उसे नहीं देखा था। मुझे नहीं जाना आपके बेटे कमरे में, मैं यही ठीक हूँ। वो गुस्सा थी, ये उसकी आवाज से जाहिर था। वो सिर्फ मेरे बेटे का कमरा तो नहीं है ना, मेरी बेटी का कमरा भी है।
मेरे बेटे को छोड़ो, तुम मेरी बेटी के कमरे में जाकर सो जाओ। विमल के जिक्र पर हानिया खामोशी से सोफे से उठी तो निगाहें उस पर पड़ी जो उसी खामोशी के साथ उन दोनों को देख रहा था। हानिया की आंखों में नमी उभरी। बिना कुछ कहे वो पलटी और कमरे में चले गए। माही ने रुख मोड़े पीछे देखा तो वो खड़ा नजर आया, ब्लू कलर की फुटबॉल टीम का लिबास पहने, पसीने पसीने हुआ अभी घर पहुंचा था। 22 साल फारिस अल्मान कुरैशी, जो गुजरे 3-4 सालों में मजीद हैंडसम और वजिया हो चुका था। माही की आंखों में भी नाराजगी थी। मामा, वो प्यार से कहता आगे आया, बस जाओ, ये झूठी मोहब्बत का दिखावा मेरे साथ ना किया करो। बिल्डिंग के आवारा लड़कों के साथ फुटबॉल खेलने का टाइम है तुम्हारे पास, मगर बीवी से 2 मिनट बात करने का वक्त है ये। माही के चेहरे पर जैसे आज नो लिफ्ट का बोर्ड लग चुका था। फारिस ने बेचारगी से माँ को देखा। जाओ, जाकर पहले उसे मना, उसका मूड ठीक हुआ तो फिर मुझसे बात कर ले आना। वो सख्ती से हुक्म देती अब कमरे में जाकर बंद हो गई। फारिस ने माथा मसला, फिर अपनी जेब से मोबाइल निकाले, चंद क्लिक किए और अपने कमरे की जाने पड़ा। कमरे में दाखिल हुआ तो वो जिमल के बेड पर लेटी सर तक ब्लैंकेट ओढ़ चुकी थी। फारिस एक नजर उससे देखे वो कबर्ड की जाने पड़ा और अपने कपड़े निकालते वो वॉशरूम में घुस गया। 15 मिनट बाद वो शॉवर लेकर फ्रेश होता, ग्रे पैंट और व्हाइट शर्ट में बाहर निकला। एक नजर फिर उस बेड तक गई। इससे पहले कि वो कुछ कहने को लब खोलता, मेन डोर की घंटी बजने पर गहरा सांस लेता कमरे से बाहर निकल गया। अल्मान कुरैशी, जिसकी शादी अपनी कजन माही से हुई थी, वो शहर का एक कामयाब एसपी। उसके 2 बच्चे थे, बड़ी बेटी जिमल और छोटा बेटा फारिस। चंद साल पहले एक हादसे में जिमल की मौत हो चुकी थी, मगर आज तक इस घर में जो चीज जिमल की थी वो इसी जगह पर थी। कोई इसकी चीज को नहीं छेड़ता था। अल्मान की एक ही बहन थी, अनुशे, जिसकी शादी पुप्पो के बेटे वहाज खान से हुई थी। उसके 2 बच्चे थे, बड़ा बेटा 25 साल अयान खान और छोटी बेटी 21 साल हानिया। वहाज का अपना बिजनेस था जो अब अयान संभाल चुका था। खान फैमिली उनके मुकाबले में ज्यादा अमीर थी। फारिस और हानिया ने सारा बचपन एक साथ गुजारा और दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे। मगर जैसे ही वो 18 साल का हुआ, उसने जिद की कि उसे हानिया से निकाह करना है, तो मतलब करना है, वरना वो आगे कुछ नहीं पड़ेगा। फिर अरमान को उसकी जिद पर हार माननी पड़ी और यूं उन दोनों का निकाह 4 साल पहले हो चुका था। मगर कुछ दिनों से फारिस का रवैया उसके साथ बहुत बदल गया था, जिस पर हानिया उससे नाराज हो चुकी थी। अगले 5 मिनट बाद वो वापस कमरे में आया तो उसके हाथ में पिज्जा और आइसक्रीम थी। वो चीजें अपने बेड पर रखते हानिया के पास उस बेड पर बैठा। हानिया, मेरी बात सुनो यार, उसने जैसे दरख्वास्त की। हानिया ने गुस्से का इजहार करने के लिए करवट बदल ली, जिसका वाज़ह मतलब था कि उसे कोई बात नहीं करनी। फारिस ने बालों में हाथ फेरते खुद को रिलैक्स किया। बटरफ्लाई, बहुत मोहब्बत से कहते उसके कान के पास झुका। मेरी जान नाराज है मुझसे, मगर वही खामोशी। देखो, मैंने अपनी बटरफ्लाई के लिए पिज्जा और आइसक्रीम मंगवाई है। मुझे तो बहुत भूख लग रही है और यकीनन तुम्हें भी लग रही होगी। चलो खाते हैं, वरना पिज्जा ठंडा और आइसक्रीम मेल्ट हो जाएगी, फिर खाने का मजा नहीं आता। फारिस की बातों के जवाब में एक लंबी खामोशी। थक हार कर फारिस ने ब्लैंकेट पकड़ा और उसी नरमी से उसके चेहरे से पीछे किया और उसकी सोच के ऐन मुताबिक वो रोने का मशगला जारी था उसका। फारिस के अंदर कहीं जैसे लावे दहक उठे थे। उसका रोना तकलीफ दे रहा था, बहुत ज्यादा। फारिस ने प्यार से उसके चेहरे पर आए बाल एक साइड किए और फिर अपने हाथों से उसके आंसू साफ करने चाहे। जब वो फारिस का हाथ झटक गई, फारिस ने झुककर उसके माथे पर लिप रखे। जब हानिया करंट खाकर सीधी हुई और अगले ही पल एक मुक्का पूरी कुवत से उसके सीने पर दे मारा। हिम्मत कैसे हुई मुझे छूने की? वो जख्मी शेरनी की मानी बिखर आई थी। ओ शुक्र, तुम कुछ तो बोली सही। फारिस ने मुस्कुराकर गहरा सांस लिया कि वो बेसाख्ता। आनिया को अपने बोलने पर अफसोस हुआ। दूर रहे मुझसे, हाथ मत लगाओ मुझे। फारिस ने दोबारा उसके बाल अपने हाथों से संवारे तो चीख पड़ी। और ये बात एक बीवी अपने शौहर से कह रही है? फारिस ने ठंडे ठाड़ लहजे में पूछा। हटो पीछे, मैं यहाँ नहीं रुकूंगी, मुझे अपने घर जाना है। उसे बेड से उठने की कोशिश की, मगर फारिस ने उसकी कोशिश नाकाम बना दी। बटरफ्लाई, मोहब्बत से पुकारा। हानिया का दिल चाहा कि उसका सर फाड़ दे। मर गई तुम्हारी बटरफ्लाई, जनाजा पढ़ लो, उसी खामोशी से चिल्लाई थी। अच्छा। फारिस थोड़ा पीछे हट के बैठ गया तो हानिया ने सुकून का सांस लिया।
और अब उठ कर बैठ गई। ऐसी बात है तो मैं मिराल को कॉल करके बुला लेता हूँ। अगर मेरी बटरफ्लाई मर गई है तो मेरे पैसे वेस्ट हो जाएंगे। अब मुझे आदत नहीं है ना अकेले पिज़्ज़ा और आइसक्रीम खाने की, तो मिराल मुझे अच्छी कंपनी देगी। मिराल सुलेमान और अनूशे की कज़न की बेटी थी, वो भी उन्हीं की हम उम्र थी। और इस बात पर हानिया के कानों से धुआं निकलने लगा। उसने तकिया उठाकर पूरी कुव्वत से फारिस के मुंह पर दे मारा। फारिस, वो चीख पड़ी। उसकी चीख की आवाज साथ वाले कमरे में गई। अरमान ने माही की तरफ देखा। वो मुस्कुरा रही थी। यकीनन वो इस लड़ाई को एंजॉय कर रही थी। फारिस के चेहरे पर वो तकिया किसी पत्थर की तरह लगा। बामुश्किल वो सीधा होकर बैठा। दफा हो जाओ यहाँ से। और मिराल को क्यों? उस नीलम चुड़ैल को बुला लो जो हर वक्त तुम्हारे पीछे चिपकी रहती है। फारिस ने चौंक कर हानिया की तरफ देखा। अरे यार, वो को मेरी दोस्त थोड़ी है, वो तो बस क्लास फेलो है। मेरी तो बस एक दोस्त है। हानिया ने उसे कच्चा चबा जाने वाली निगाहों से घूरा। मिराल ही तो है मेरी एक दोस्त। और हानिया, जो उसके मुंह से कुछ अच्छा सुनना चाहती थी, उसका हलक तक जल गया। अब चीखने की सकत खत्म हो गई थी। वो फारिस की मजीद करीब होकर बैठी। अच्छा, वो एक वाहिद दोस्त है तो मैं कौन? वो सच में पूछ रही थी। आखिर वो इस शख्स की जिंदगी के किस मकाम पर मौजूद है? अब लहजे में कोई शिकवा गुस्सा किला नहीं था, बस एक सवाल था। फारिस से उसके करीब आने का फायदा उठाते जल्दी से उसकी कमर के गिर्द बाजू ले जाके उसे अपने करीब खींचा। वो सीधा उसके सीने से आ टकराई। इससे पहले कि वो फारिस से दूर होने की कोशिश करती, उसके कान के पास झुका और सरगोशी कर गया। तुम तुम तो जान हो, तुम तो मेरा दिल हो, मेरी धड़कन हो, तुम मेरी जिंदगी हो, मेरी लाइफ पार्टनर हो, पार्टनर इन क्राइम हो। कोई तुम्हारी जगह नहीं ले सकता, क्योंकि तुम बीवी हो मेरी, इज्जत हो मेरी। एक आम लड़की का मेरी बीवी से कोई मैच नहीं है, तो मुकाबला कैसा? वो नरमी से कह रहा था। उसका एक एक लफ्ज जैसे सहर बांध रहा था। और हानिया उसके सहर में मुब्तला होती जा रही थी। वो साकित रह गई थी। दिल पत्थर हो गया था। या जुबान या जिस्म, उसे अंदाजा ना हो सका। और अब उसका सर अपनी सीने से लगाता उसके बालों में उंगलियां चला रहा था। और बेसाख्ता ही वो रोने लगी। पहले वो बे आवाज रो रही थी, फिर ऊंची आवाज में, फिर सिसकी और हिचकियों से। फारिस खामोशी से उसके बालों में उंगलियां चलाता रहा। जानता था कि वो रोएगी जरूर। जब उसको रोना कम हुआ तो बलाखिर वो बोला, आई एम सॉरी हानिया, मैं जानता हूँ मैं तुम्हें टाइम नहीं दे पाता। बस यूनिवर्सिटी लाइफ की वजह से कुछ मसरूफ हो गया हूँ। इसका मतलब ये नहीं है कि तुम मेरे दिल से निकल गई हो, या फिर तुम्हारा मुकाम और मर्तबा मेरी जिंदगी में कम हो गया है। नरमी से उसके बाल थपकते हुए वो आहिस्तगी से उसे समझा रहा था। उसकी आवाज नहीं थी, वो सहर था जो हानिया के कानों में उतर रहा था। वो तो सालों से उस शख्स के सहर में मुब्तला थी। जब रो रो के थक गई तो खुद ही पीछे हट गई। तुम मुझसे झूठ बोलते हो, खफकी से एक और शिकायत की। मैंने क्या झूठ बोला है? फारिस हैरान हुआ। तुम कहते हो कि तुम पढ़ रहे हो, मगर तुम क्या करते फिर रहे हो? सब जानती हूँ मैं। वो इतनी मजबूत लहजे में बोली कि बेसाख्ता फारिस निगाहें चुरा गया। मैं ये सब सिर्फ हम दोनों के लिए ही तो कर रहा हूँ। हानिया ने बेहद हैरत से उसे देखा। हमारे लिए? मगर क्यों? किस चीज की कमी है कि तुम डबल डबल काम कर रहे हो? वो जैसे फट पड़ी थी। मैं चाहता हूँ कि तुम बहुत अच्छी जिंदगी गुजारो। अगर अभी से मेहनत करूंगा तो कोई काम करूंगा, पैसे कमाऊंगा, कल को अपने कदमों पे खड़ा होऊंगा, तो ही फिर हमारी शादी होगी ना। और शादी के बाद 100 तरह के खर्चे होते हैं। मैं नहीं चाहता कि तुम किसी भी चीज के लिए तरसो। मैं चाहता हूँ कि बस तुम कोई कोई भी ख्वाहिश करो और मैं फौरन पूरी कर दूं। मैं इतना काबिल हो जाऊं कि मैं तुम्हारी हर ख्वाहिश पूरी करने की सलाहियत रखता। हानिया, मैं कोई ताना नहीं मार रहा, मगर एक सच बात है कि तुम एक अमीर घराने से ताल्लुक रखते हो। हमारे इस छोटे से फ्लैट में वैसी बात नहीं है। ना ही हमारे यहाँ बड़ी बड़ी गाड़ियां हैं। जो कुछ है तुम्हारे सामने है। वो क्या कहने की कोशिश कर रहा था? उसके अल्फाज हानिया के दिल में कांच के टुकड़ों की तरह बेबस होते जा रहे थे, जैसे दिल टूट कर रेजा रेजा हो गया था। तुम्हें लगता है फारिस कि मैं पैसों के बिना नहीं रह सकती, या फिर मैं एक अमीर घर में पैदा हुई हूँ तो मैं तुम्हारे साथ नहीं चल सकूंगी? ऐसा नहीं है फारिस। तुम मुझे एक कमरे के घर में भी रखोगे तो मैं खुशी खुशी उसमें भी रहूंगी। तुम एसी अफोर्ड नहीं कर सकोगे तो मैं पंखे में तुम्हारे साथ गर्मी गुजार लूंगी। तुम एक वक्त का खाना खिला सकोगे, मैं इज्जत से खा लूंगी। मुझे तुम्हारे पैसे नहीं चाहिए,
مجھے تمہارا وقت چاہیے. مجھے سمجھ نہیں آتی. تم مجھ سے پڑھائی کے بہانے یونیورسٹی کے بعد 2 جگہ ٹیوشن دینی شروع کر چکے ہو تاکہ تمہارے پاس پیسے آئے. ٹھیک ہے اپنے خرچے کے لیے کرو مگر میرے لیے کچھ مت کرو. تم جیسے ہو مجھے ویسے ہی قبول ہو. ہاں میں مانتی ہوں میں ایک امیر گھر سے تعلق رکھتی ہوں. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ مجھے لاکھوں کے کپڑے پہننے کا شوق ہے. میں 2000 کا سوٹ پہن کر بھی تمہارے ساتھ رہ سکتی ہوں. ہر تعلق صرف پیسے پر شروع اور پیسے پر ختم نہیں ہوتا. کچھ تعلق وفا اور وقت مانگتے ہیں. تمہیں سمجھ نہیں آتی. مجھے تمہارا وقت چاہیے, تمہاری محبت چاہیے. میں چاہتی ہوں کہ تم پہلے جیسے ہو جاؤ جیسے 2-3 سال پہلے ہوا کرتے تھے. وہ بے فکر بے پرواہ اور بے نیاز فارس جو کالج جایا کرتا تھا. تم نے اپنے آپ کو دیکھا ہے؟ تم کتنے بدل گئے ہو. کتنے دن تم مجھے فون بھی نہیں کرتے. تم نے مصروفیات کو اپنی زندگی کا حاصل کر لیا ہے. اس کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے. فارس خاموشی سے نگاہیں جھکا گیا. وہ جانتا تھا کہ وہ سچ ہی کہہ رہی ہے. ہانیہ اس سے کچھ کہنا چاہا جب اس کی بات درمیان نہیں کاٹتی. میرے لیے کوئی ایفرٹس مت کرو. تم جیسے ہو مجھے ویسے ہی قبول ہو. اپنے لیے کرنا چاہتے ہو تو کرو. میں تمہارے لیے نہیں روکوں گی لیکن پلیز ہمارے درمیان جو دوری کھڑی کرتی ہے اسے ختم کرتے ہیں. مجھ سے تمہاری یہ بے رخی برداشت نہیں ہوتی ہے. وہ ایک بار پھر سے رونے لگی. فارس کو تکلیف ہوئی. اوکے آئندہ تمہیں اگنور نہیں کروں گا. تمہیں روز ٹائم دوں گا. بس رویا مت کرو. اس کے آنسو صاف کرتے وہ محبت سے کہنے لگا اور ایک بار پھر اس کے ماتھے پر لب رکھے. چند پل لگے تھے ہاویہ کو خود کو نارمل کرنے میں. چلو یار بھوک لگی ہے کچھ کھا لیتے ہیں. وہ دوبارہ اس کا دھیان پیزے اور آئس کریم کی طرف کر چکا تھا اور اب ہانیہ اپنی جون میں واپس آ چکی تھی اور اس ہانیہ کو کھانے کی سوا کچھ نظر نہیں آتا تھا. وہ جلدی سے پیزے کا ڈبہ اٹھا کر اپنے اور فارس کے درمیان رکھ چکی تھی اور اب ایسے بے نیاز ہو کر کھا رہی تھی جیسے دنیا میں سب سے زیادہ خوش یہی ہو. اسے پرسکون دیکھتے فارس ہنس پڑا. اگر رشتوں میں دوری آ جائے تو بات کر کے معاملات حل کرنے چاہیے نہ کہ انا میں تعلق مزید خراب کرے. باتیں کرنے سے تعلق سیکیور اور مضبوط ہوتے ہیں. اب وہ دونوں کسی دوسری بات پر بحث کر رہے تھے. یہ پیس میرا ہے. اس سے پہلے کہ وہ پیس کا ٹکڑا منہ میں ڈالتی فارس اس کے ہاتھ سے وہ آدھا کھایا ٹکڑا چھین کر اپنے منہ میں ڈال چکا تھا. ہانیہ کے ہاتھوں سے اس کا بچا چھین کر کھانا اس کا پسندیدہ مشغلہ تھا اور اب اس کے کندھے پر مکوں کی برسات ہو چکی تھی. فارس اب خفگی سے کچھ کہہ رہا تھا اور وہ ہنس رہی تھی. ایک عرصے بعد لگ رہا تھا جیسے دوبارہ فلیٹ گھر بن چکا ہے. شہر پر رات مزید گہری ہو چکی تھی. شہر پر ایک نیا دن چڑھا ہوا تھا. ایک دوپہر کے 12 بجے کا وقت تھا. ایک میڈیکل یونیورسٹی کا منظر جہاں ہر طرف وائٹ کوٹ پہنے اسٹوڈنٹ چلتے پھرتے نظر آ رہے تھے. اگر کنٹین کی طرف جاؤ تو وہاں ایک کونے والی ٹیبل پر تمہیں وہ ہلکی اور بری آنکھوں والا لڑکا بیٹھا دکھائی دے گا. سنجیدگی سے کسی کتاب کا مطالعہ کر رہا تھا. اس کے بالکل سامنے ایک 22-20 سالہ لڑکی مناسب نقوش ہیزل آنکھیں اور ماڈرن لباس. وہ خاموشی سے بیٹھی بس سامنے موجود اس لڑکی کو محبت بھری نگاہوں سے تک رہی تھی جس کی نگاہوں سے بے خبر کتاب پر جھکا ہوا تھا. دفعتاً ان کے کچھ فاصلے پر وہ کھڑی ہوئی ہیزل گرین آنکھوں والی لڑکی. آج اس نے تخلوں کو چھوتی وائٹ فراک پہن رکھی تھی جس کے دامن پر کہیں کہیں سنہری کاب ہوا تھا. بال سارے ہائی پونی میں کور تھے. دوپٹہ گلے میں جھول رہا تھا. وہ اتنی زیادہ خوبصورت لگ رہی تھی کہ کتنے ہی اسٹوڈنٹس نے مڑ مڑ کر اسے دیکھا. صرف لڑکے ہی نہیں لڑکیوں نے مگر وہ ان سب کی نظروں سے بے نیاز بس فارس کو دیکھ رہی تھی اور اس کی سیٹ میں بیٹھی اس لڑکی کو. اس لڑکی کی مسکراہٹ دیکھ کر ہانیہ کی آنکھوں میں آگ ہی لگی تھی. دل چاہا وہ اس لڑکی کو اٹھا کر کسی دیوار میں دے مارے. وہ ڈھیر سارا اشتعال اندر ہی اندر دبا کر آگے بڑھی اور فارس کی بالکل ساتھ والی کرسی کھینچتے اس کے ساتھ جڑ کر بیٹھی. سامنے والی لڑکی نے چونک کر حیرت سے پورا منہ کھولے ہانیہ کو دیکھا. فارس نے بھی چونک کر اسے دیکھا اور وہ ہلکا سا مسکرایا. ہانیہ بھی مسکرائی مگر سامنے بیٹھی لڑکی کو یہ مسکراہٹ زہر لگی. تم یہاں کیسے؟ وہ حیرت سے ہانیہ کو دیکھتے پوچھ رہا تھا. کیوں یہاں تمہاری یونیورسٹی میں آنا منع ہے کیا؟ اس کے لیے مجھے اجازت کی ضرورت ہے کیا؟ ہانیہ نے گردن اکڑائے ایک مان سے پوچھا. فارس ہلکا سا ہنس دیا پھر نفی میں سر ہلایا. کس کے ساتھ آئی ہو؟ وہ کتاب بن کے اب مکمل رخ ہانیہ کی جانب موڑ چکا تھا.
और आदतन उसके छोटे बाल जो पोनी से बाहर थे उन्हीं कानों के पीछे कर दिया। हानिया की मुस्कुराहट गहरी हुई। उसने कनखियों से सामने बैठी नीलम को देखा, जिसके वजूद में आग लग चुकी थी। अयान भाई ड्रॉप करके गए हैं। मोबाइल कहाँ है तुम्हारा? कब से कॉल्स कर रही हो? तुमने मेरी एक भी कॉल रिसीव नहीं की। वो अब उससे शिकवा कर रही थी। फारिस ने बेख्तियार सर पर हाथ मारा और अपना मोबाइल निकाल कर दिख रहा था। हानिया से गुस्से से घूर रही थी। फारिस ने माथा मसला। सॉरी, मैं साइलेंट पर लगाकर भूल गई थी। हानिया ने खफकी बड़ा मुक्का उसके कंधे पर दे मारा। तुम यही करते हो, फिर कहते हो कि मैं नाराज हो जाती हूँ। फारिस की मुस्कुराहट गहरी हुई। आज वो इतनी हसीन क्यों लग रही थी वो समझ न सका। फारिस को किसी लड़की के साथ इतना फ्री होता देख सिर्फ वो नीलम नामी लड़की नहीं, सब हैरान थे। आसपास से गुजरते सारे स्टूडेंट्स फटी फटी निगाहों से ये मंजर देख रहे थे। लड़कियों से 100 फीट के फासले पर रहने वाला फारिस अल्मान कुरैशी किसी लड़की के साथ जुड़कर बैठा था। अब पूरा का पूरा उसकी जानिब घूमकर उसे कुछ कह रहा था। वो बदले में फारिस के सर के बिखरे बाल अपने हाथ से सेट कर रही थी। इससे ज्यादा बर्दाश्त नीलम में नहीं थी। फारिस, ये मोहतबा कौन है? उसे दांत पीस कर पूछा। हानिया को नहीं जानती थी, मगर हानिया से बहुत अच्छे से जानती थी। ये हानिया है, मेरी सबसे अच्छी दोस्त, मेरी पार्टनर, मेरी कजन, मेरी फूफो की बेटी, और तुम्हारी मामा की बहू भी। फारिस अभी बात कर ही रहा था जब हानिया ने इसकी बात उचक की। उन सब के अलावा तुम्हारी बीवी भी हो, ये तो बताना भूल ही गए हो तुम। होठों पर एक शरीर सी मुस्कुराहट लिए वो कह रही थी। कनखियों से उसने नीलम के चेहरे के उड़ते रंग देखे, जिसे अंदर तक उसके सीने में सुकून सा उतर गया हो। और वो वाकई सामने बैठी लड़की के चेहरे का सारा खून नुचड़ गया था, जिसे सर पर आसमान फट गया। एक ऐसी नाकाबिले बयान हकीकत थी। फारिस बस तफी में सर हिलाता रह गया। हानिया अब पूरी की पूरी घूम कर नीलम की जानिब पलटी। हेलो, माई सेल्फ मिसेस हानिया फारिस कुरैशी। उसने नीलम के सामने अपना हाथ लहराया। उसकी आवाज इतनी ऊंची और इतनी मजबूत थी कि सारी कंटीन में गूंजी। सारे स्टूडेंट्स साकित रह गए, और इससे ज्यादा हैरान तो वो था। पहली बार इतने सारे हुजूम में उसने खुद को हानिया खान की जगह हानिया फारिस कहा था। वो किस कदर फख्र के साथ अपने नाम के साथ उसका नाम जोड़ चुकी थी। जब उसकी हैरत खत्म हुई तो फारिस बस मुस्कुरा गया था। अब वो एक बार फिर उसके माथे पर बिखरे बाल समेट कर सेट कर गई थी। ज्यादा हीरो ना बना करो, एमी लड़कियां तुम पर दिल हारने लगेंगी। सबको पता होना चाहिए कि तुम शादीशुदा हो, और सिर्फ मेरे हो। और ये हानिया खान ना किसी से अभी अपनी चीजें बांटना पसंद नहीं करती, और ना ही अपनी पसंदीदा चीजों पर किसी की नजर तक बर्दाश्त करती है। तुम तो फिर मेरे शौहर हो। हानिया की आवाज अब भी ऊंची थी, यूं जैसे उसने ये सारी बातें आसपास मौजूद सब स्टूडेंट्स को सुनाने के लिए ही गए हो। फारिस ने आसपास देखा, सब जैसे कोई तमाशा देख रहे हो। न जाने क्यों उसे अजीब सा सुकून मिला, या शायद फख्र हुआ। सरशारी की लहर वजूद में थी। नीलम के वजूद में नफरत, तकलीफ, गुस्सा, हसद और इश्ताल की लहर तोड़ने लगी। हानिया उठ खड़ी हुई। चलो उठो, कॉल्स इग्नोर की है ना जो तुमने आज मेरी, उसकी सजा ये है कि आज तुम मुझे किसी अच्छे से रेस्टोरेंट में लंच करवाओगे। एक अदा से मलका की तरह हुक्म सुनाया। फारिस हंसता हुआ उठा। यार ना करो, मैं स्टूडेंट्स हूँ, मेरे पास इतने पैसे नहीं होते किसी अच्छे से रेस्टोरेंट जा सकूं। हानिया ने आंखें सुखेरे उसे देखा। अच्छा, तो स्टूडेंट हो तुम, शराफत से लंच करो, वरना ये जो तुम एक्स्ट्रा क्लास के बहाने बिजनेस करते हो ना, सारी पोल ममानी के सामने खोल दूंगी। अब सोच लूं तो। वो धमकी देने के बाद अपनी नाखूनों की तराश खराश देखने में मसरूफ हो गई थी। फारिस हैरत से मुंह खोले उसे देखता रह गया। कसम से इस वक्त बटरफ्लाई कम और ड्रेकोने ज्यादा लग रही हो, वो दान पीस कर बोला। हानिया ने एक अदा से नफी में सर लाया। एक दुनिया हानिया खान के पीछे पागल है, और एक ये नासुका इंसान है। वो बड़बड़ाती ही अपना मोबाइल पकड़े। अब कोई नंबर मिला रही थी, मगर उसकी बड़बड़ाहट इतनी थी कि सब में से उसी बड़ी गिरफ्तारी से फारिस ने उसके हाथ से मोबाइल पकड़ा। हानिया ने मासूमियत से आंखें टिमटिमाते हुए फारिस को देखा। क्या कर रही हो? वो हैरत से मोबाइल की स्क्रीन को देखता हुआ पूछ रहा था। हानिया ने अपनी हंसी बहुत मुश्किल से जब्त की। वो मानी को कॉल कर रही थी, कुछ अहम बातें करनी थी मैंने उनसे। फारिस की आंखें पूरी खुल गई। यार मैं तो मजाक कर रहा था, चलते हैं ना लंच करने, मामू को दरमियान में क्यों ला रही हो?
فارس نے معصومیت کے تمام ریکارڈ توڑ دیے۔ ہانیہ کھلکھلا کر ہنس پڑی، پھر اپنا ہاتھ فارس کے سامنے پھیلایا جسے حکم دیا ہو کہ اسے عزت سے تھام لو۔ فارس نے سر خم کرتے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ ہانیہ ایک بار پھر کھلکھلا کر ہنسی تھی اور وہ دونوں یونیورسٹی سے باہر جا رہے تھے، مگر دو ہیزل آنکھیں نفرت سے یہ منظر دیکھ رہی تھی۔ حسد نے اپنا بیج بونا شروع کر دیا تھا۔ ہانیہ نے انٹر کے بعد کمپیوٹر کی پڑھائی کو ترجیح دی تھی، چونکہ میرال اور ایان بزنس کی پڑھائی کر رہے تھے۔ ایان کی پڑھائی مکمل ہو چکی تھی اور وہ اپنے باپ کا سارا بزنس سنبھال چکا تھا اور وہ اب اسٹیبلش تھا، جبکہ میرال کا ابھی فائنل ایئر چل رہا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ اپنے باپ کا بزنس بھی دیکھ رہی تھی تاکہ وہ پرفیکٹ بزنس وومن بن سکے، اس لیے ابھی سے بھی پریکٹس شروع ہو چکی تھی۔ جبکہ فارس میڈیکل کی پڑھائی کر رہا تھا، اس لیے سب کی یونیورسٹیز الگ تھی۔ اب تو کئی ہفتوں بعد ملاقات ہوئی تھی، مگر دوستی ویسی ہی تھی۔ وہ اپنے کمرے میں کھڑی ہر چیز توڑ پھوڑ رہی تھی۔ اس کے چیخنے چلانے کی آوازیں سارے پیلس میں گونج رہی تھی، مگر کسی ملازمہ کی ہمت نہیں تھی کہ اس کے کمرے میں آ کر اس کی اجازت کے بنا داخل ہو۔ شور سن کر مسٹر لغاری کمرے میں داخل ہوئے تو سارا کمرہ کانچ کے ٹکڑوں سے بھرا ہوا تھا۔ فوراً نیلم کے پاس پہنچے، جس نے ہاتھ میں شیشے کا ٹکڑا دبوچ رکھا تھا۔ خون کے قطرے ٹپ ٹپ فرش پر گر رہے تھے۔ نیلم، ان کا دل دہل اٹھا۔ وہ فوراً اس کے پاس آئے اور اس کے ہاتھ سے کانچ کا ٹکڑا دور اچھالا۔ رو رو کر اس کی آنکھیں سرخ ہو گئی تھی۔ کیا کر رہی ہو؟ یہ دیکھو کتنا خون نکل رہا ہے۔ وہ اب فرسٹ ایڈ باکس اس کے پاس لا کر رکھ چکے تھے، اس کے ہاتھ میں پٹی کر رہے تھے۔ وہ بس بے آواز آنسو بہائے چلی جا رہی تھی۔ بابا، فارس میرا نہیں رہا، وہ کسی اور کا ہو گیا۔ مجھے فارس چاہیے، میں اس سے محبت کرتی ہوں، میں اس کے بنا مر جاؤں گی۔ وہ کیسے کسی اور کا شوہر ہو گیا؟ میں اسے اس ہانیہ سے چھین لوں گی۔ وہ عجیب ہذیانی انداز سے چیخی۔ لغاری صاحب نے حیرت سے اسے دیکھا۔ کون فارس؟ کس کی بات کر رہی ہو؟ شاید وہ اس سے بے خبر تھے۔ بابا، وہ فارس، وہ میرا کلاس فیلو ہے، وہ بہت اچھا ہے، اتنا ہی ہمسم ہے۔ میں خود کو روک نہیں سکی، اس سے محبت ہو گئی مجھے۔ بابا، مجھے فارس لا کر دے، وہ کسی ہانیہ کا نہیں ہو سکتا، میں اسے ہانیہ سے چھین لوں گی۔ فارس صرف میرا ہے بابا۔ ان کے گلے لگی اونچی اونچی آواز میں رو رہی تھی اور اس باپ کی آنکھیں ضبط اور غصے سے لال ہوتے جا رہی تھی۔ میں اپنی بیٹی کو فارس لا دوں گا، رونا بند کرو۔ یوں جیسے فارس کوئی جیتا جاگتا انسان نہیں بلکہ ایک کھلونا ہو۔ نیلم نے حیرت اور بے یقینی سے باپ کو دیکھا۔ آپ سچ کہہ رہے ہیں نا؟ لغاری صاحب نے اسے دیکھتے اسبات میں سر ہلاتے جیسے اسے یقین دلایا۔ نیلم کا موڈ ایک دم فریش ہو گیا۔ وہ جانتی تھی کہ اس کا باپ بچپن سے ہی اسے اس کی پکار کی ہر چیز لا کر دیتا ہے، چاہے پھر وہ زبردستی ہی کیوں نہ لا کر دینی پڑے۔ وہ کوئی عام انسان نہیں تھا، وہ شخص ڈی آئی جی سندھ تھا، اور وہ ڈی آئی جی سندھ کی بیٹی تھی۔ اپنی طاقت کا زوم تھا، اسے لگتا تھا کہ وہ ہر چیز حاصل کر لے گی، مگر قسمت کے کھیل انسان کی سوچ سے بڑے ہوتے ہیں۔ اگلے ہی دن مسٹر لغاری کے ٹیبل پر فارس کی ساری ہسٹری پڑی تھی۔ وہ کیا کرتا تھا، کہاں رہتا تھا، کون تھا، کس کا بیٹا تھا، وہ سب جان گئے تھے۔ اور اب وہ فارس کی کمزوری ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے تھے، اور انہیں ان کی کمزوری بھی مل گئی تھی۔ انہوں نے نیلم کے ذریعے فارس کو پیغام بھجوایا کہ وہ اس سے ملنا چاہتا ہے۔ جب نیلم نے اسے بتایا کہ ڈی آئی جی سندھ اس سے ملنا چاہتے تو وہ کافی حیران ہوا، مگر پھر مان گیا تھا۔ ایک بڑی شخصیت اس سے ملنا چاہتی تھی، وہ بے وقوف نہیں تھا جو منع کر دیتا۔ اسی دن دوپہر کے بعد وہ یونیورسٹی سے سیدھا نیلم کے اس اتنے بڑے محل میں موجود تھا۔ اس کے سامنے مسٹر لغاری بیٹھے ہوئے تھے۔ وہ مسکرا کر فارس سے باتیں کر رہے تھے۔ تم تو بہت ٹیلنٹڈ اور مختی بچے ہو، مجھے ایسے بچے بہت پسند ہیں۔ نیلم اکثر گھر میں تمہارا ذکر کرتی رہتی ہے، تو بس مجھے بھی اشتیاق ہوا کہ میں بھی فارس سے ملوں، مجھے بھی تو پتہ چلے کہ کیسا ہے فارس۔ ان کی باتوں پر بس فارس مسکرا دیا تھا۔ میرے پاس تمہارے لیے ایک کام ہے، کرنا چاہو گے؟ ان کی بات پر فارس نے حیرت سے انہیں دیکھا۔ میرے لیے کام؟ کیسا کام؟ وہ حیران تھا۔ انہوں نے اپنے ایک ملازم کو اشارہ کیا۔ ملازم نے ان کا اشارہ سمجھتے ایک چابیوں کا گچھا لا کر لغاری صاحب کی جانب بڑھایا۔ انہوں نے وہ چابیاں فارس کی جانب بڑھائی۔ فارس نے حیرت سے وہ چابیاں دیکھی۔ آنکھوں میں بے شمار سوالات تھے۔ یہ ایک میڈیکل اسٹور کی چابیاں ہیں؟ دیکھنا چاہتا ہوں کہ تم میں کیسی سکلز ہے۔
पार्ट टाइम जॉब करो। अगर तुम मेरी उम्मीदों पर पूरा उतरे तो मैं तुम्हारे फ्यूचर को सिक्योर करने में तुम्हारी मदद करूंगा। उनकी बातों पे फारिस बेहद हैरत से उन्हें देखता रह गया। लेकिन मैं ये कैसे ले सकता हूँ? उसकी खुददारी और अना को ये गवारा नहीं था। मगर लगारी साहब की इसरार और नीलम की इशारे पर उसने पकड़ ली। मेरा गार्ड तुम्हें मेडिकल स्टोर की लोकेशन बता देगा। ये अब से तुम्हारा है। इसे कैसा बनाना है या कैसे बिगाड़ना है, ये अब तुम्हें करना है। फारिस जैसे मुतमईन नहीं था। कोई किसी पर ऐसे इतना एहसान नहीं करता, ना ही फेवर्स देता। मगर फिलहाल फारिस ने खामोश रहने में आफियत चली और उनका शुक्रिया अदा किया। मगर जब उसने मेडिकल स्टोर देखा तो हैरान रह गया। वो एक बहुत बड़ी फार्मेसी थी। वो ऐसे ही क्यों लेगा? वो ये लेना नहीं चाहता था। मगर फिर लगारी साहब उससे क्या चाहते हैं, ये जानने के लिए वो खामोश हो गया। फारिस यहाँ ट्यूशन देता था। उसने कुछ दिनों के लिए वो छोड़ दिया और सारा वक्त मेडिकल स्टोर में देने लगा। अक्सर नीलम उस पर नजर रखती थी। आज जब वो सड़क पार मेडिकल स्टोर के अंदर झांक कर देख रही थी तो उसके वजूद में गुस्से का उबाल तेज हुआ। आज हानिया भी यहाँ थी। वो दूर से कुछ न कुछ देख सकी तो कैमरे खोल लिए और कस्टमर्स को बेचकर हानिया की तरफ मुतवज्जा हुआ, जिसने ढीला सा जोड़ा बना रखा था और किसी बात पर हंस रही थी। फारिस के चेहरे पर भी मुस्कुराहट थी और उसने शरारत से हानिया के बाल खोल दिए। बाल उसके चेहरे के इर्द गिर्द बिखर गए थे, जिससे वो मजीद हसीन दिखने लगी थी। और वो दोबारा अपने बाल समेटते खफकी से फारिस को देखकर कह रही थी। बदले में बस फारिस उसके माथे पर लब रखे और तेजी से पीछे होता अपने काम में मसरूफ हो गया। हानिया अपना सारा गुस्सा भूलती खुलकर मुस्कुराई थी और ये सब आसानी से देख सकती थी। उसने गुस्से से एब उठाकर डैशबोर्ड पर दे मारा। वजूद में जैसे आग सी लग गई थी। फारिस कैसे किसी और के करीब जा सकता है? नहीं, वैसे हासिल करूंगी। फारिस सिर्फ उसका था। वो हानिया को छोड़ेगी नहीं। बस उसे मजीद नहीं, अब उसे फारिस चाहिए था, हर हाल में। घर आकर उसने आज फिर तमाशा खड़ा कर दिया था तो मजबूरन लगारी साहब को फारिस को बुलाना पड़ा। वो अगली सुबह उनके पास बैठा था। आज लगारी साहब बहुत संजीदा थे। नीलम भी उनके सामने टांग पर टांग चढ़ाई बैठी थी। तुमने मेडिकल स्टोर को बहुत अच्छे से संभाल लिया है, मुझे बहुत अच्छा लगा। फारिस जानता था कि बात कुछ और है, मगर वो तहमीद बांध रहे थे, सो वो खामोशी से मुस्कुराकर सुले गया। मेरी इकलौती औलाद सिर्फ नीलम है। वो छोटी थी जब इसकी माँ की मौत हो गई। मुझे वो बहुत अजीज थी। मैंने उसके बाद किसी और से शादी नहीं की ताकि मैं अपना सारा प्यार सिर्फ बेटी को दे सकूं। मैंने आज तक इसकी कोई ख्वाहिश रद्द नहीं की है। जो कुछ मेरा है वो मेरे बाद इसी का है। इसने आज तक जिस जिस चीज की ख्वाहिश की है मैंने इसे ला कर दी। कभी इसकी कोई फरमाइश रद्द नहीं की है। और अब मैं चाहता हूँ कि तुम मेरे दामाद बनो, क्योंकि नीलम तुमसे मोहब्बत करती है। उसे साफ कह दिया कि शादी करेगी तो सिर्फ तुमसे, और फिर मैं अपनी बेटी की कोई ख्वाहिश रद्द नहीं कर सकता। फारिस को लगा जैसे कोई उसके कानों में धमाके कर रहा। उसने उसी हैरत से नीलम को देखा जिसके चेहरे पर बस सर्द मेहरी थी। वो सब समझ गया था। तो इसीलिए आप मुझ पर करम नवाजियां कर रहे थे? फारिस ने चुपते हुए लहजे में सवाल पूछा। नहीं बेटा, ऐसी बात नहीं है। लगारी साहब ने उसकी गलतफहमी दूर करनी चाहिए। जब नीलम बोल पड़े, नहीं तो तुम्हारे पास ऐसा ही है ही क्या? मुझसे शादी करोगे तो ये करोड़ों की जायदाद तुम्हारी होगी। फारिस, मुझसे शादी करके तुम अपनी जिंदगी में बहुत कुछ बन सकते हैं। जिंदगी ये मौका हर किसी को नहीं देती है। उसके लहजे में कुछ हकारत थी जो फारिस महसूस कर चुका था। पहली बात, मुझे तुम में शादी करने में कोई इंटरेस्ट नहीं। तुम्हारा मेरा मायार नहीं मिलता। मेरे जैसा शख्स तुम्हारी फजूल और बेजा ख्वाहिशात पूरी नहीं कर सकता। ये तुम्हारे बाप का कसूर है कि तुम्हें इतना बदतमीज बना दिया और तुम्हारी हर गलत ख्वाहिश पूरी की। मगर मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। मैं कोई चीज नहीं हूँ जिसे तुम्हारा बाप जिद पर तुम्हारी झोली में डाल देगा। मैं एक जीता जाता इंसान हूँ और अपनी मर्जी से अपनी जिंदगी जीता। किसी का गुलाम बनने का मुझे कोई शौक नहीं है। दूसरी बात, मैं शादीशुदा हूँ और अपनी बीवी के साथ बहुत ज्यादा खुश हूँ। वो मेरी मोहब्बत है और उसके अलावा मेरी जिंदगी में कोई दूसरी नहीं आ सकती। वो अपनी जेब से मेडिकल स्टोर की चाबियां निकालता उठ खड़ा हुआ। फिर वो चाबियां मेज पर रखी। आइंदा मुझसे राब्ता करने की कोशिश मत कीजिएगा, संजीदगी से कहते। इससे पहले वो बाहर निकलता नीलम की आवाज ने उसके कदम पत्थर कर दिए। और अगर वो ना रहे तब भी?
فارس کے چہرے پر غصے کے واضح تاثرات تھے۔ تو تم مجھے دھمکی دوگی؟ وہ دبے دبے غصے سے بولا، بلکہ ایک سوال پوچھا۔ نیلم کے لہجے میں کاٹ تھی، وہی پہلی، وہی آخری۔ جس طرح تمہارے باپ نے تمہاری ماں کے بعد کسی دوسری کو نہیں دیکھا، میں بھی کسی دوسری کو نہ سوچوں، لیکن اگر کسی نے میری بیوی کی طرف میلی نگاہ اٹھا کر بھی دیکھا تو میں اسے چیر پھاڑ دوں گا، کیونکہ وہ صرف میری محبت لے عشق ہے۔ سختی سے ایک ایک لفظ چبا کر کہتے وہ جا چکا تھا۔ پیچھے نیلم اب غصے سے چیخ چلا رہی تھی۔ اس کا باپ اسے سمجھا رہا تھا کہ فارس اس کی قسمت میں نہیں، فارس کو بھول جائے، مگر وہ اتنی جلدی فارس کو نہیں بھول سکتی تھی۔ اس واقعے کو گزرے چند ہفتے ہو گئے تھے۔ وہ چند ہفتوں سے مسلسل ہانیہ پر نظر رکھ رہی تھی۔ اسے اس کا ٹارگٹ ہانیہ تھی۔ اگر فارس اس کا نہیں ہو رہا تھا تو وہ ہانیہ کو بھی اس قابل نہیں چھوڑے گی۔ وہ سوچ چکی تھی۔ ہانیہ بھی ایک امیر فیملی سے تعلق رکھتی تھی، مگر وہ ڈی آئی جی کی بیٹی جتنی امیر نہیں ہو سکتی تھی۔ بس وہ موقع کی تلاش میں تھی کہ کب ہانیہ کو نقصان پہنچا سکے، اور وہ موقع اسے آج مل گیا تھا۔ آج فارس اور ہانیہ کی نکاح کی اینیورسری تھی، اور وہ ہر سال بعد ہی اینیورسری اپنے فارم ہاؤس میں سیلیبریٹ کرتے تھے۔ فارم ہاؤس ہانیہ کے بابا کا تھا، اور دونوں اکثر یہاں پر ڈنر کرتے اور پھر یہی لیٹ نائٹ مووی وغیرہ دیکھتے تھے، اور پھر آدھی رات کے بعد واپس گھر آتے تھے۔ یہ ان کی 3 سالوں سے روٹین تھی۔ آج فارس کو ضروری کام تھا، اس لیے وہ نہیں آ سکا۔ وہ لیٹ ہو گیا تھا، مگر اس نے ہانیہ کو میسج کر دیا تھا کہ وہ اسی فارم ہاؤس پر ہی ملے گا، تو ہانیہ پہلے سے ہی فارم ہاؤس پر آ گئی تھی۔ فارم ہاؤس خالی تھا، بس وہ دونوں ہی یہاں پر ہوتے تھے۔ گیٹ پر ایک کارڈ تھا، آسمان پر بادل بہت زور سے گرج رہے تھے۔ رات 8 بجے سے اوپر کا وقت ہو چکا تھا۔ کھانا بنانا ہانیہ کو آتا نہیں تھا، اس لیے وہ کھانا پہلے ہی اپنے ساتھ لے کر آئی تھی۔ سارا کھانا ٹیبل پر سیٹ کرنے کے بعد وہ سوئمنگ پول کے پاس آ کر بیٹھ گئی، اور اب وہ فارس کا انتظار کر رہی تھی، جس نے ابھی کال پر بتایا تھا کہ بس اسے آنے میں 15 سے 20 منٹ ہی لگیں گے، اور آج وہ بہت خوش تھی۔ فارس کے سامنے بس وہ یہ پریٹینڈ نہیں کرتی تھی، مگر وہ واقعی اس سے بہت زیادہ محبت کرتی تھی۔ اگر فارس ایک پل کے لیے بھی اس کی نگاہوں سے اوجھل ہو جائے تو اس کی جان پر بناتی تھی۔ وہ واقعی فارس سے بہت محبت کرتی تھی، بس اس کے سامنے یہ بات ماننے سے انکاری ہو جاتی تھی۔ اس نے آج ٹخنوں کو جوتی سرخ فراک پہن رکھی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ سرخ رنگ فارس کی کمزوری ہے، اور آج وہ اپنے حسن سے اسے چاروں شانے چت کرنے والی تھی۔ اس کے لمبے خوبصورت بال کمر پر بکھرے ہوئے تھے۔ اس نے بال سارے کھول رکھے تھے۔ کانوں میں ایک نفیس سا پینڈنٹ تھا، کانوں میں چھوٹے چھوٹے جھمکے تھے، اور کلائیوں میں چوڑیاں۔ وہ پاؤں ڈبو کر سوئمنگ پول کے پاس ہی بیٹھ گئی تھی جب نیلم پیچھے دروازے سے اپنے گارڈ کے ساتھ اندر داخل ہوئی۔ 2 گارڈز نے فارم ہاؤس کے گارڈ پر بندوق مار کر سے بے ہوش کرنے کے بعد بنگلے کے پیچھے پھینک دیا۔ وہ اپنے دھیان مسکرائی، جو بیٹھی تھی پیچھے کسی کا آنا محسوس نہ کر سکی۔ نیلم آہستگی سے چلتی اس کے پیچھے آئی، اور اچانک اسے سوئمنگ پول میں دھکا دے دیا۔ ایک چیخ تھی جو ہانیہ کی لبوں سے نکلی، اور پھر وہ وہی پانی میں گھٹ گئی۔ وہ ہاتھ پاؤں مارتی پانی سے باہر نکلنے کی کوشش کر رہی تھی، مگر نکل ہی نہیں پا رہی تھی، کیونکہ اسے تیرنا ہی نہیں آتا تھا۔ نیلم وہی کھڑی سے تڑپتے ہوئے دیکھتی رہی۔ ہانیہ کو تڑپتے ہوئے دیکھ اسے بہت مزہ آ رہا تھا۔ پورے 5 منٹ تک ہانیہ تڑپتی رہی، اور پھر اس کا وجود ساکت ہو گیا۔ اس کی آنکھیں بند تھی، شاید وہ پانی میں ڈوب کر مر گئی تھی۔ نیلم کے چہرے پر ایک فاتحانہ مسکراہٹ تھی۔ اب میں دیکھتی ہوں فارس، تم میرے کیسے نہیں ہوتے۔ اس سے پہلے وہ یہ چیک کرتا کہ ہانیہ مر گئی ہے یا زندہ ہے۔ ہارن کی آواز پر اس نے گیٹ کی جانب دیکھا، جہاں سے فارس کی گاڑی اندر داخل ہو رہی تھی۔ وہ جلدی سے بنگلے کے پیچھے ہی پر اپنے گارڈ کے ساتھ اسی خاموشی سے وہ باہر نکل گئی۔ گاڑی پارک کرتے ہوئے فارس کو محسوس ہوا کہ شاید ٹائر میں کوئی چیز لگ گئی تھی۔ وہ گاڑی سے باہر نکلا تو گاڑی کا ٹائر پارک کرتے کرتے پنچر ہو چکا تھا۔ فارس نفی میں سر ہلاتا رہ گیا، پھر کچھ سوچتے ہوئے ہونٹوں پر مسکراہٹ مچلی۔ آج اس بٹر فلائی کو خوب تنگ کروں گا، یہ سوچتے ہوئے فارم ہاؤس کے اندر داخل ہوا۔ اس نے سارے کمرے، ڈائننگ ٹیبل، ہر جگہ چیک کیا، مگر ہانیہ کہیں بھی نہیں تھی۔ اس کا کوئی نام و نشان ہی نہیں تھا۔ وہ پریشان ہوا، یہ کہاں چلی گئی؟ اسے آوازیں دینے لگا۔ اسے سارے فارم ہاؤس میں ڈھونڈ رہا تھا۔ کیا یہ مجھے تنگ کر رہی ہے؟ اس نے اپنے آپ سے پوچھا۔ 2-3 بار سارا گھر چیک کرنے کے بعد بھی
اسے کہیں حالیہ نہ ملی تو وہ پچھلے گارڈن سے باہر نکل آیا، مگر پیچھے بھی وہ کہیں نہیں تھی۔ تو فارس سوئمنگ پول والی سائڈ پر آیا۔ اتنے میں بادل زور سے شور سے برسنے لگے۔ اسے یہاں بھی کہیں ہانیہ نہ دکھائی دی۔ اس سے پہلے کہ وہ پلٹتا اسے پانی میں سرخ آنچل دکھائی دیا۔ اس نے غیر ارادی طور پر سوئمنگ پول میں جھانک کر دیکھا اور اگلے ہی پل جیسے کسی نے فارس کا سانس روک دیا۔ ہانیہ! ایک چیخ تھی جو اس کے لبوں سے نکلی۔ بنا کچھ سوچے سمجھے وہ تیزی سے سوئمنگ پول کے اندر کودا اور ہانیہ تک پہنچ کر اسے اپنی باہوں میں لیے باہر نکلا۔ وہ بے ہوش ہو گئی تھی، اس کا سارا وجود نیلا پڑ گیا تھا۔ اسے وہیں زمین پر لٹایا، اس کے پیٹ پر دباؤ ڈالتا، اس کے پیٹ سے پانی نکالنے لگا، مگر وہ پھر بھی ہوش میں نہیں آ رہی تھی۔ فارس کے ہاتھ پاؤں پھولے لگے جیسے اسے کوئی موت کا پروانہ سنا رہا ہے۔ اس وقت آنکھیں ہانیہ کی بند تھی مگر سانسیں فارس کی بند ہو رہی تھی، مگر وہ اتنا جانتا تھا کہ اگر اس نے ابھی کے ابھی ہانیہ کی آنکھیں کھلی نہ دیکھی تو وہ ویسے ہی مر جائے گا۔ ہانیہ، ہانی، میری جان، آنکھیں کھولو۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے۔ وہ روتے ہوئے اسے پکار رہا تھا، کبھی اس کی نبض چیک کر رہا تھا، کبھی اس کی نبض یوں ہی نہ چلنے کے برابر ہوئی اور اس کو سمجھ نہ آئی کہ کیا کرے۔ وہ جلدی سے اس کے چہرے پر جھکا اور اس کے لبوں کو اپنے لبوں میں لیتے اسے اپنی سانسیں دینے لگا۔ جب اسے محسوس ہوا کہ ہانی کے جسم میں جنبش ہوئی ہے، وہ سانس لینے کی کوشش کر رہی تھی۔ فارس نے ذرا سا چہرہ پیچھے کیا تو لمبے لمبے سانس لینے لگی۔ اس کا سارا وجود ٹھنڈ سے کپ کپانے لگا تھا۔ بارش مسلسل فارس کو بھگو رہی تھی، مگر وہ ہانیہ پر اسی طرح سایہ بنا ہوا تھا کہ بارش کا پانی اب ہانیہ تک پہنچ نہیں پا رہا تھا۔ کچھ دیر ہانیہ ایسے ہی نیم غنودگی میں سانسیں لیتی رہی۔ ایک بار پھر اس کا جسم ڈھیلا ہو گیا، وہ دوبارہ بے ہوش ہو گئی تھی۔ فارس اس کا گال تھپتھپا رہا تھا مگر وہ ہوش میں ہی نہیں آ رہی تھی۔ وہ جلدی سے اٹھا اور اوپر کمرے میں بھاگا۔ اس کا سارا لباس گیلا ہونے کی وجہ سے اسے سردی لگ سکتی تھی۔ وہ ہانیہ کے کمرے میں آیا اور اسے بیڈ پر لٹانے کے بعد وہ جلدی سے کبرڈ کی جانب بھاگا۔ اکثر وہ یہاں آتے رہتے تھے، اس لیے یہاں سب کے الگ الگ کمرے تھے اور یہاں پر ان کے کپڑے بھی موجود ہوتے تھے۔ اس نے ہانیہ کو کپبورڈ کھولی، کپڑے آگے پیچھے کیے، مگر وہاں پر اسے صرف 2-3 نائٹ ڈریس ہی پڑے دکھائی دیے تھے۔ اسے کپڑے دکھائی نہ دیے، شاید وہ کسی دوسرے کبرڈ میں تھے۔ مگر اس وقت فارس کے پاس یہ سوچنے کا ٹائم نہیں تھا۔ وہ اس کا ایک نائٹ ڈریس پکڑتا باہر نکلا۔ باہر آ کر جلدی سے اس نے ہانیہ کے وجود سے وہ گیلے کپڑے الگ کیے اور اس کے کپڑے چینج کرنے کے بعد اس پر اچھے سے کمبل دیتا وہ کمرے میں آیا اور اپنے کپڑے بھی چینج کیے کیونکہ وہ بھی سارا بارش میں بھیگ گیا تھا۔ کپڑے چینج کرنے کے بعد وہ دوبارہ ہانیہ کے کمرے میں آیا تو کمبل میں دبکی ابھی تک کانپ رہی تھی۔ اس کا وجود جھٹکے کھا رہا تھا۔ فارس اس کے پاس بیٹھ گیا۔ ہانی، دھیرے سے پیار سے پکارا، مگر وہ شاید اسے اس کی پکار سن نہ سکی۔ اس نے اپنا موبائل نکال کر کیب بک کروانے چاہی، مگر بارش بہت تیز ہو رہی تھی، اس لیے سگنلز یہاں آ نہیں رہے تھے۔ اوپر سے اس کی گاڑی کا ٹائر بھی پنکچر ہو گیا تھا۔ ہانیہ بھی یہاں ڈرائیور کے ساتھ آئی تھی جو اسے ڈراپ کیے جا چکا تھا۔ اب وہ ہانیہ کو ہاسپٹل میں نہیں لے کر جا سکتا تھا، مگر وہ خود ڈاکٹر بن رہا تھا، جانتا تھا کہ ہانیہ کی طبیعت اب کیسے ٹھیک ہوگی۔ اس کے قریب ہوا۔ آئی ایم سوری میری جان، میری بٹرفلائی، میں تمہیں تمہاری اجازت کی بنا ایسے چھونا نہیں چاہتا تھا، نہ ہی تمہارا اعتبار توڑنا چاہتا تھا، مگر میں تمہیں ایسی تکلیف سے تڑپتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا تھا۔ اگر تمہیں کچھ ہو گیا تو؟ اس نے نرمی سے سرکوشی کی اور پھر کمبل ذرا سے سرکاتے اس کے اوپر سایہ فگن ہوا۔ اس کے لب ہانیہ کی گردن پر تھے۔ اس کا ایک ہاتھ اپنی شرٹ کے بٹن کھول رہا تھا۔ کچھ دیر بعد اس نے اپنی شرٹ اتار دی۔ کمبل مزید اوپر کرتے اس نے خود پر لیا اور ہانیہ کے اوپر سایہ فگن ہوتے ہوئے اس پر جھکا۔ ہانیہ میں مزید مزاحمت کرنے کی ہمت نہیں تھی، مگر جیسے جیسے اس کے وجود میں حرارت جا رہی تھی، اس کے لبوں سے اس نیم بے ہوشی میں الفاظ ٹوٹ کر ادا ہونے لگے تھے۔ فارس، بچاؤ، پلیز ہیلپ می، میں مر رہی ہوں، میں مرنا نہیں چاہتی۔ وہ بس یہی سب بڑبڑا رہے تھے۔ فارس نے اسے اپنی باہوں میں سمیٹتے ہوئے اپنے ہونے کا احساس دلاتے اس کے وجود پر اپنی محبت کی مہر سخت کی، مگر ہانیہ کو کچھ ہوش نہ تھی کہ کیا ہوا۔ رات دھیرے دھیرے سرک رہی تھی۔ وہ ساری رات سوتی جاتی کیفیت میں رہی، مکمل ہوش نہ آیا، بس نیم غنودگی میں وہ کچھ نہ کچھ بڑبڑا کر پھر جیسے گہری نیند سو جاتی۔
اگلی صبح کا آغاز ہوا تو موسم جیسے ایک دم صاف ہو گیا. پتوں پر برستی بارش کی وجہ سے جو قطرے ٹھہرے تھے وہ اب زمین بوس ہونے لگے تھے. دھوپ دن کے 9 بجے نکلتی محسوس ہوئی. کھڑکی سے سورج کی روشنی چھن کر آتی کمرے میں آئی تو اس کے وجود میں جیسے جنبش ہوئی. اسے اپنی موندی موندی آنکھیں کھولے آس پاس دیکھا تو اسے محسوس ہوا کہ وہ کسی کی حصار میں تھی. ہانیہ کے چہرے پر گھبراہٹ نمایاں ہوئی. اس نے بائیں جانب دیکھا تو فارس تھا جو اس کے بے حد قریب اس کی گردن پر منہ چھپائے سو رہا تھا. ہانیہ کی آنکھوں کے سامنے کل رات کی مناظر کسی فلم کی طرح چلنے لگے. کیا اس نے وہ سب محض خواب دیکھا تھا؟ وہ بس یہی سوچتی رہ گئی. یا پھر فارس نے اسے آ کر بچا لیا؟ تھوڑی دیر بعد وہ اپنی سوچوں کو جھٹکتے ہوئے اٹھنے کی کوشش کرتی بڑی بری طرح ناکام رہی کیونکہ فارس کا حصار اس کے گرد مضبوط تھا. اس کی نگاہ اچانک فارس کی طرف اٹھی تو اسے حیرت کا جھٹکا لگا. اس وقت شرٹ لیس تھا اور اس کی نگاہ اپنی جانب گئی تو جیسے اس کے سر پر آسمان پھٹ پڑا. اس وقت فارس کی شرٹ پہ تھی جیسے اس کا دماغ چکرانے لگا. وہ پوری طاقت سے فارس کا حصار توڑتی اٹھ کر بیٹھی تو فارس کی نیند بھی ٹوٹ گئی. اسے اٹھتے دیکھ وہ بھی اٹھ کر بیک گراؤنڈ سے ٹیک لگائے بیٹھ گیا. اسے غصے سے فارس کو دیکھا. تم ایسا کیسے کر سکتے ہو میرے ساتھ فارس؟ وہ سمجھ گئی تھی کہ کل رات ان دونوں کے درمیان کیا ہوا ہوگا. فارس نے نرمی سے اس کے قریب ہوتے بنا کچھ کہے اسے اپنے ساتھ لگا لیا. میں نے جان بوجھ کر کچھ نہیں کیا. تمہاری حالت ہی ایسی تھی. پتہ نہیں کتنی دیر سوئمنگ پول میں بے ہوش پڑی تھی. بارش اتنی تیز ہونے لگی تھی. اوپر سے میری گاڑی کے ٹائر بھی پنچر ہو گیا تھا. کیب بھی بک نہیں ہو پا رہی تھی. تمہیں ہاسپٹل کیسے لے کر جاتا؟ یہ بس آخری حل یہی تھا. ہانیہ میں جان بوجھ کر نہیں کیا یہ سب کچھ اور نہ ہی تمہیں تکلیف دینا میرا مقصد تھا. وہ اتنی نرمی سے اسے سمجھا رہا تھا کہ ہانیہ کے آنسو بہنے لگے. تم ایسا کیسے کر سکتے ہو؟ ابھی میری رخصتی نہیں ہوئی تھی. میں نے اپنے ماما بابا کا اعتبار توڑ دیا. یہ سب کچھ کیوں ہوا؟ میں اب انہیں کیا منہ دکھاؤں گی؟ اس کے سینے پر مکہ مارتے رو رہی تھی. فارس نے دھیرے سے اس کے ماتھے پر لب رکھے اور اسے مزید شدت سے اپنے سینے میں بھیجا. میں شوہر ہوں تمہارا. میرے ہوتے کوئی تمہیں کچھ نہیں کہہ سکے گا. میں سب کو سچ سچ بتا دوں گا. کوئی گناہ نہیں کیا تم نے جو تمہیں کوئی شرمندگی ہو. حالات ہی ایسے تھے. ورنہ آج تک کیا میں نے تمہاری اجازت کے بنا کبھی تمہارے قریب آیا؟ کبھی کوئی حد پار کی؟ اسی نرمی سے پوچھ رہا تھا. وہ روتے ہوئے سر نفی میں ہلا رہی تھی. تو بس سب کچھ مجھ پر چھوڑ دو. میں سب کے سوالوں کے جواب دے دوں گا. تم فریش ہو جاؤ پھر یہاں سے سیدھا ہاسپٹل چلتے ہیں. پہلے تمہارا ایک بار چیک اپ کروانا چاہیے. کل رات تمہاری حالت بہت بری تھی. وہ ابھی بھی اسی نرمی سے اسے محبت سے بات کر رہا تھا مگر وہ روتے ہوئے نفی میں سر ہلا رہی تھی. مجھے نہیں جانا کہیں. نہ ہی مجھے اب گھر جانا ہے. میں کیسے مما پاپا کا سامنا کروں گی؟ میں اب تمہارے ساتھ جاؤں گی. مجھے نہیں پتا اس کے بعد میں اپنے گھر نہیں جاؤں گی. وہ روتے ہوئے ایک ہی بات کہہ رہی تھی ساتھ مسلسل اس کے کندھے پر مکے مار رہی تھی. اسے اسی نرمی سے ہینڈل کر رہا تھا. اوکے اوکے میری جان بس پریشان نہیں ہونا. ایک بار پھر اس کے ماتھے پر لب رکھے جب اچانک ہانیہ کو یاد آیا. میں پول میں گری نہیں تھی. مجھے کسی نے پیچھے سے دھکا دیا تھا. کوئی تھا میرے پیچھے کھڑا. وہ مجھے تڑپتے ہوئے دیکھتا رہا مگر مجھے نہیں بچایا. فارس کو لگا جیسے اس کا سانس بند ہو جائے گا. تمہیں پکا یقین ہے؟ اس نے ہانیہ کی ٹھوڑی پکڑتے ہوئے کہا. ہاں بس مجھے نیلے رنگ کا وہ لباس نظر آیا تھا. شاید وہ کوئی لڑکی تھی. اور فارس سمجھ گیا تھا کہ وہ کون تھی. اوکے تم فریش ہو جاؤ میں دیکھتا ہوں کہ کون تھی. ہانیہ اس بات میں سر ہلاتی واش روم میں جا کر بند ہو گئی. فارس نے فارم ہاؤس میں لگے کیمرے چیک کیے اور نیلم کو ہانیہ کو دھکا دیتے دیکھ جیسے اس کے وجود میں آگ سی دہک اٹھی. اب وہ اس نیلم کو چھوڑے گا نہیں. گارڈ کو بھی ہوش آ گیا تھا. فارس بھی فریش ہوتا جب نیچے آیا تو گارڈ سے پوچھا. وہ گارڈ کے سر پر پٹی کر رہا تھا جہاں سر پر چوٹ لگی تھی. گارڈ کے مطابق وہ نہیں جانتا وہ لوگ کون تھے. بس انہیں بے ہوش کیے وہ اندر داخل ہو گئے. فارس اب بدلہ لینے کی سوچ چکا تھا مگر پہلے اسے اپنی شادی شدہ زندگی ٹھیک کرنی تھی. وہ گاڑی ریپیئرنگ کے لیے بیچ کر کیب بک کروا چکا تھا. وہ ہانیہ کو لے کر گھر آ گیا اور سارا سچ باپ کو بتا دیا. کوئی جھوٹ نہیں بولا. جانتا تھا کہ اس کا باپ اسے سمجھے گا. ہانیہ تو ماہی کے حصار میں چھپی ہوئی تھی.
وہ صاف کہہ چکی تھی کہ اسے گھر نہیں جانا، وہ یہی رہے گی۔ وہ تو ماموں کے سامنے بھی اتنا شرمندہ ہو رہی تھی، اس کا دل چاہا زمین پھٹے اور وہ اس میں سما جائے۔ ماہی اسے حوصلہ دے رہی تھی مگر کچھ نہیں ہوتا، سب ٹھیک ہے۔ المان نے فوراً انوشے اور وحاد سے بات کی اور اگلے ہی دن ہانیہ کی سادگی سے رخصتی لے لی گئی تھی۔ اب ولیمہ دھوم دھام سے کروا کر اس مسئلے کو سموتھلی فکس کرنے والے تھے۔ نیلم بس انتظار کر رہی تھی فارس کے غم کے ہلکا ہونے کا، کیونکہ اس کے خیال سے ہانیہ مر چکی تھی، اس لیے وہ آج کل کافی خوش تھی۔ وہ شاپنگ کر کے مال سے باہر نکل رہی تھی۔ آج وہ اپنے ساتھ کوئی گارڈ بھی نہیں لائی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ گاڑی میں بیٹھتی، تیزی سے کسی نے اس کی گردن میں سرنج گھسا دی اور نیلم کچھ بھی سوچنے سمجھنے سے پہلے بے ہوش ہو چکی تھی۔ جب وہ ہوش میں آئی تو اس کے دونوں ہاتھ بندھے ہوئے تھے، ایک کھردرے ہاتھ نے اس کے بال نوچ رکھے تھے۔ وہ اپنے آپ کو آزاد کروانے کی کوشش کر رہی تھی مگر ناکام ہو رہی تھی۔ اسے بالوں سے دبوچے اس کا چہرہ سوئمنگ پول میں ڈبو چکا تھا۔ وہ پھڑ پھڑانے کی کوشش کر رہی تھی مگر بے سود۔ وہ تڑپنے لگی، اسے سانس لینے میں تکلیف ہونے لگی۔ فارس نے ایک جھٹکے سے اس کا سر باہر نکال دیا۔ وہ لمبے لمبے سانس لے کر کھانسنے لگی۔ جب وہ دوبارہ اس کا سر پانی میں ڈبو چکا تھا، وہ اسے بھی ویسے ہی تڑپانا چاہتا تھا جیسے اس کی ہانیہ تڑپی۔ کہا تھا نا میں نے کہ میری بیوی کو چھوا تو چیر پھاڑ دوں گا۔ وہ سرد لہجے میں دہاڑا تھا، میں تمہیں جان سے نہیں ماروں گا، تمہیں تڑپاؤں گا۔ سرگوشی کرتے اس نے نیلم کو زمین پر دھکا دے دیا۔ اب وہ کھانس کھانس کر اپنی سانس درست کر رہی تھی جب فارس نے ایک انجیکشن اس کے بازو میں گھسا دیا۔ یہ اتنا ہائی ڈوز ہے، اب تم اپنی خرافاتی دماغ سے کچھ بھی نہیں سمجھ سکو گی۔ فارس کے الفاظ اس کے کانوں میں گڑمٹ ہو رہے تھے۔ پھر وہ بے ہوش ہو گئی۔ وہ اسے اس کے باپ کے بنگلے میں بیچ کر گھر آ گیا۔ جو انجیکشن اس نے نیلم کو دیا تھا اس کے دماغ کو مفلوج کرنے کے لیے کافی تھا، جس کا اثر کچھ ہی دنوں میں ہونا شروع ہو جائے گا۔ وہ پاگل ہو جائے گی اور پھر اس کا باپ اسے پاگل خانے میں چھوڑائے گا، کیونکہ وہ کچھ بھی سوچ سمجھ نہیں پائے گی، ہر کسی کو مارنے کی کوشش کرے گی۔ یہ فارس قریشی کا بدلہ تھا، کیونکہ وہ ڈاکٹر تھا اور ڈاکٹر اپنا بدلہ ایسے ہی لیتے ہیں۔ وہ گھر آ گیا تھا، کمرے میں داخل ہوا تو اب کمرے کا حلیہ کچھ بدل گیا تھا۔ وہ سنگل بیڈ کی جگہ ایک ڈبل بیڈ آ چکا تھا۔ وہ سر تک کمبل تانے گہری نیند سو رہی تھی۔ فارس اس کے قریب آیا، کمبل چہرے سے ہٹا کر اسے دیکھا۔ اس کے چہرے پر ایک اطمینان تھا، کیونکہ اس کے ماں باپ اس سے ٹھیک بات کر رہے تھے، کوئی اس سے ناراض نہیں ہوا، اس لیے آج وہ پرسکون ہو کر سو رہی تھی۔ فارس نے شدت بھرا بوسہ اس کے ماتھے پر دیا۔ اس کے لمس سے ہانیہ کھسپسائی۔ فارس کی نگاہ اس کے گلابی لبوں پر ٹھہر سی گئی۔ وہ بے ساختہ اس کے لبوں پر جھکا تو ہانیہ کی نیند ایک جھٹکے سے اڑی۔ اس نے فارس کو خود سے دور کرنے کی کوشش کی مگر فارس نے نرمی سے منع کیا تو اس کے ہاتھ ڈھیلے پڑ گئے۔ اس کے اوپر جھکا تو ہانیہ نے آنکھیں میچ لی۔ اس کی حصار میں اس کو سکون ملا تھا۔ آج وہ خود اپنی مرضی سے اسے اپنا آپ سونپ گئی تھی، کیونکہ وہ اس کا شوہر تھا، اس کا محرم، وہ حق رکھتا تھا اس پر۔ گہری ہوتی رات ان کی محبت بھی گہری کر چکی تھی۔ باہر آسمان مسکرا رہا تھا۔ محبت سچی ہو تو کوئی چاہے کتنا بھی زور کیوں نہ لگا لے، آپ کو ایک دوسرے سے الگ کبھی نہیں کر سکتا۔